गुमराह एपिसोड 190। कमरे के बाहर एक बरामदा सा बना था। कुर्सियां हमने वहां डाल ली। मैंने माँ से कहा, अब आप आराम करें, बहुत थक गई होंगी। मैं कोशिश करता हूँ कल आपकी आसिया से मुलाकात करवा दूँ। चाय पियेंगी आप? नहीं, चाय की ज़रूरत नहीं है, मैं ज़रा 2 घड़ी सो लेना चाहती हूँ। ठीक है, आओ गुलजरी, हम बाहर बैठते हैं। गुलजरी ने बैरे को आवाज़ दी और चाय लाने का कह दिया। अब बताओ गुलजरी, सारी बात तो तुम समझ गए हो, तुम इस मामले में मेरी क्या मदद कर सकते हो? मैं क्या कहूँ भाई, ये बहुत टेढ़ा मामला है और जिन लोगों से मेरा वास्ता रहता है वो बासर लोग नहीं है। खुदा जाने कि वो कुछ कर भी सकते हैं कि नहीं। फिर भी कुछ बताओ तो सही, उनके नाम तो लो। एक तो पीर बारकल्ला हैं, उनके मुरीद तो बहुत से हैं और वो बहुत कुछ कर सकते हैं, मगर उनका बारूद सुलगाना बहुत मुश्किल है। तुम उनके लिए क्या काम करते हो? ये सारा असला और सोना मैं उन्हीं के हुक्म से आगे पीछे करता रहता हूँ। उस गार में 2 दिन पहले मेरे पास 1.5 मन सोना था, डलियों और ईंटों की शक्ल में, और असलहा भी खासा था। वो मैंने उनकी मतलूबा जगह पहुंचा दिया था। मगर ये सोना और असलहा तुम्हें मिलता कहाँ से है? इसका तो मुझे भी इल्म नहीं, मगर ये मुझे मर्दान से मिलता है। पीर साहब के 2 मुरीद हैं वहाँ, अव्वल खान और जहांगीर साहब। वो मुझे सब कुछ देते हैं और मैं उन्हें मुख्तलिफ देहातों के रस्ते कार में रखकर ले आता हूँ। अटक पुल से मैं नहीं गुजरता, वहाँ पड़ताल ज़्यादा होती है। मगर तुम तो कह रहे थे कि तुम सरकार के खिलाफ काम कर रहे हो। तो ठीक ही कहता हूँ ना, अगर ये बात ना होती तो मैं इस काम में हाथ ना डालता। सोने का क्या करते हो तुम? वो हमारे लिए सरमाए का जरिया है। इसकी रकम किसकी तिजोरी में जाती है? सेठ रजब अली के पास। ये उसी का सरमाया है और उसी के तिजोरी में जाता है। मगर तुम करना क्या चाहते हो? ये तो पार्टी के करता धरता जानते होंगे। थोड़े थोड़े अरसे के बाद जो धमाके इधर उधर होते रहते हैं, जो गोलियां चलती हैं, वो सब पार्टी के लोग करते हैं। हुकूमत को हम ये एहसास दिलाते रहते हैं कि हर जगह खैरियत नहीं है। मगर इससे फ़ायदा क्या होगा? बहुत से लोग पार्टी से मिलते जाते हैं, हमारी तादाद बढ़ती जा रही है। एक मजबूत महाज हमने बना लिया है। ये सेठ रजब अली रहता कहाँ है? वो उधर सदर में रहता है, मगर कोई उससे मिल नहीं सकता, ये नामुमकिन है। और वो पीर बारकल्ला, उसे भी किसी ने आज तक नहीं देखा। मैंने सुना है कि वो मरी में रहता है, मगर उससे मिलना इतना ही नामुमकिन है जितना सेठ रजब अली से। और इसकी वजह क्या है? क्यों नहीं मिलते वो किसी से? वजह तो मैं खुद भी नहीं समझ सका। अगर कभी तफ्तीश हुई तो उनका वजूद साबित करना नामुमकिन होगा। कोई उन्हें जानता ही नहीं। हैरत है, मगर उस सोने और असलहे के लिए रुपए का लेन देन कौन करता है? जहांगीर और अव्वल खान रकम बैंक में जमा करा देते हैं, वहां से वो आगे निकल जाती है। इरफान और मुर्शिद के जिम्मे क्या काम लगाया गया था? वो जरा देर के लिए चौंक सा गया, बड़ी हैरत से बोला, ये बात तुमसे किसने कही है? अरे तुम खुद ही तो कह रहे थे कि इरफान को तुमने ख़त्म कर दिया, याद नहीं तुम्हें? मैं शायद उस वक्त पागल हो गया था, और शायद अब भी मैं पागलपने की बातें कर रहा हूँ। बक नहीं हुए। मेरा ख्याल है तुम्हें मुझ पर एतमाद नहीं रहा, मगर ऐसा ना समझो, मैं तुम्हारे साथ जहन्नुम तक जाने को तैयार हूँ। सवाल सिर्फ आसिया और आबी की रिहाई का है, उसके बाद तुम जो कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। सोच लो, ये रास्ता बहुत कठिन है, तुम मर भी सकते हो। ये बानात की पगडंडी नहीं है। मुझे मंजूर है गुलजरी, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, मगर मेरा मसला सिर्फ उनकी रिहाई है। देख जिलानी, वक्त का रास्ता तो मैं बंद कर सकता हूँ। तुम्हारी बहन और तुम्हारे दोस्त को कोई कुछ नहीं कहेगा, उन्हें फांसी नहीं होगी, इस बात की मैं जमानत दे सकता हूँ। ये तो कोई बात ना हुई, मैं उनकी रिहाई चाहता हूँ। मेरी माँ यहाँ आ गई है, कल मेरी उनसे मुलाकात होनी चाहिए। समझो हो गई मुलाकात। कल 10 बजे तैयार रहना, मैं इसका बंदोबस्त कर दूंगा। उसके बाद क्या होगा? अगली बात मैं तुम्हें कल बताऊंगा। मुझे क्या करना होगा? तुम हमारी तंजीम में शामिल हो जाओ। इसके लिए तुम्हें 12 टोपी से मिलना होगा। क्या मतलब? कि 12 टोपी क्या है? ये हमारी तंजीम की मजलिस आमला का नाम है। वो 12 आदमियों पर मुश्तमिल है। उसके सामने तुम्हें हाजिर होकर एक अहदनामे पर दस्तखत करना होंगे। और ये मजलिस है कहाँ? कराची में है। हम दोनों हवाई जहाज़ पर वहाँ जाएंगे और उसी शाम वापस आ जाएंगे। इरादे तो तुम्हारे बहुत नेक हैं। ठीक है भाई, मैं बहरहाल तैयार हूँ। कल का सूरज निकलने के बाद अगली बात होगी। मगर मुझे बताओ कि इरफान, वकास और मुर्शिद जो ख़त्म हो गए हैं, उनके बारे में पुलिस तफ्तीश तो करेगी? ज़रूर करेगी, मगर किसी को उनका पता नहीं मिल सकेगा। उनके पास उनकी शनाख्त की कोई चीज़ मौजूद नहीं थी, मगर उनके चेहरे तो मौजूद हैं। होते रहे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई उनको शनाख्त नहीं कर सकेगा। क्यों? क्यों नहीं? उनके वालिदैन, उनके अजीज़ व अकारिब, उन्हें तुम लोग कैसे मुतमईन कर सकोगे? वो ऐसे ही लोग थे। अब मुझे देख लो, ना मेरे वालिदैन हैं और ना कोई बहन भाई। मेरा ख्याल है इरफान की शादी हो चुकी थी। नहीं, जो बच्चे तुमने लाल कुर्ती में देखे थे वो उसके बच्चे नहीं थे। उन्हें इरफान ने यूं ही वहाँ ठहरा रखा था।
इसीलिए तो वो उसी वक्त मकान से चले गए थे। इरफान के पास वो मकान कई महीनों से था, वो किराएदार था वहाँ। अच्छा, तो ये बात है, तुम्हें हर मामले का इल्म है, और ये बड़ी हैरत की बात है। गुलजरी, तुम कोई मामूली आदमी नहीं हो, मैं तो बिल्कुल पागल हूँ, खामखा धक्के खाता फिर रहा हूँ। नहीं, तुम पागल नहीं हो, बल्कि तुम्हारी सही रहनुमाई नहीं की गई, वरना तुम बहुत बड़े आदमी बन सकते थे। मगर खैर, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। तुम यूं करो कि आज रात अपने ये बाल कटवा लो और ये मूछें भी साफ करवा दो। अलबत्ता दाढ़ी तुम इतनी बढ़ा लो कि उस पर बाकायदा हाथ फेरा जा सके। वो किस लिए? मैं तुम्हें नए हुलिये में देखना चाहता हूँ, और ये बहुत जरूरी है। अपने लीक से अबा सिलवा लो। आज से तुम्हारा नाम अली आश्ती होगा। कैसा रहेगा ये नाम? नहीं यार, ऐसा मजाक ना करो मेरे साथ। ये मजाक नहीं आश्ती साहब, ये बहुत जरूरी है। इतने में बैरा चाय लेकर आ गया और हमारी बातों का सिलसिला मुनक़ता हो गया। बैरा जब वापस चला गया तो वो बोला, तो फिर ये बात तय रही कि आज से तुम्हारा नाम अली आश्ती होगा, ना गुलाम जिलानी, ना सरदार करीम नवाज। और ये अच्छी बात है, परेशान ना हो, इससे बहुत जगह तुम्हारी जान बची रहेगी। ठीक है गुलजरी, अब तो मुझे हर जगह तुम्हारी रहनुमाई की जरूरत होगी। हाँ, मगर हम तुम्हें तकरीबकार नहीं बनाएंगे, इसकी फिक्र ना करो। ये काम कोई और लोग करेंगे। समझो आज से तुम्हारी जिंदगी का रुख बिल्कुल बदल जाएगा। हम तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ देंगे, मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। अगर सुबह तुम कराची में होगे तो उसी शाम पेशावर जा रहे होगे। फिक्रमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। मुझे मंजूर है, मगर क्या ये तुम्हारा असली नाम है? मेरा नाम गुलजरीन है। गुलजरी तो खामखा लोगों ने बना लिया है, मगर ये मेरा असली नाम नहीं है, और वो नाम बताने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। चाय पीने के बाद वो बोला, आओ बाजार चलते हैं, हमारा हुलिया तब्दील हो जाना चाहिए। बाजार जाकर हमने अपने लिए स्याह बाएं खरीदी और उम्दा किस्म की शलवार कमीजें, बनियानें, जुराबें और बूट भी खरीद लिए। उसी शाम हम दोनों ने सर के बाल मुंडवा दिए, मुझे भी उस तरह की नजर कर दी। और ये बात निहायत जरूरी थी, पुलिस किसी भी वक्त हमें पहचान कर हम पर हाथ डाल सकती थी। दाढ़ियां हमारी खासी बढ़ाई थी, उन पर हमने हाथ नहीं डाला, क्योंकि गुलजरी का ख्याल ये था कि अब हमें बारिश नजर आना चाहिए। रात को 10 बजे वो मुझसे रुखसत हो गया। एक सूटकेस उसने खरीद लिया था और एक मैंने। अपने कपड़े और स्टैंड गन वो उसमें बांधकर निकल गया और मुझसे कह गया कि वो सुबह 8 बजे मेरे पास पहुंच जाएगा। खाना हम दोनों ने माँ जी के साथ मिलकर खाया। वो बहुत खुश थी कि उनका बिछड़ा हुआ बेटा मिल गया है। वो उसे अपनी खुशकिस्मती समझती थी। उन्हें यकीन था कि अब वो अपनी बेटी के काम आ सकेंगी। देखिए माँ जी, कुछ ऐसी मसलहत है जिसकी बिना पर मैंने आर्जी तौर पर अपना नाम अली आश्ती रख लिया है। उम्मीद है आप बुरा नहीं मनाएंगी। क्यों? ऐसा क्यों कर रहा है तू? क्या तुझे मेरा दिया हुआ नाम पसंद नहीं है? बहुत पसंद है माँ जी, मेरे लिए बहुत ही मुतबर्रिक नाम है, मगर एक ख़ास वजह से मैं इसको बदल रहा हूँ। वैसे मैं हूँ तो आपका वही गुलाम जिलानी। ठीक है बेटा, पर खैर ही है ना, कोई पुलिस का चक्कर तो नहीं है? वो तो एक वजह है माँ जी, मैं जेल से भागा हुआ आदमी हूँ, आप तो समझती हैं ना। हाँ ये तो है। बस ठीक है, मैं तो तुम्हें बेटा ही कहूँगी, नाम से क्या होता है। बस अब आप आराम करें, 10:30 बज गए हैं। कल हम आसिया से मिलेंगे और फिर मैं आपके लिए कोई मकान भी तलाश कर लूँगा। अभी आप वापस नहीं जाएंगी माँ जी? लाएं, मैं आपके पैर दबा दूँ। माँ जी जल्दी गहरी नींद में खो गई तो मैं भी अपने बिस्तर पर जा लेटा। सुबह जब मेरी आंख खुली तो माँ जी उस वक्त नमाज पढ़ रही थी। मैंने उठकर गुस्ल किया और 7:30 बजे तक मैं बाहर जाने के लिए तैयार हो गया। माँ जी से भी मैंने कह दिया कि वो मेरे साथ जाने के लिए तैयार रहें। ठीक 8 बजे गुलजरी होटल आन पहुंचा। उसे सामने देखकर मेरा दिल खुश हो गया। उसे वक्त का एहसास था और वादे का पास भी। वो अच्छे मूड में था। अलग सलग के बाद बोला, मेरा ख्याल है अब हमें चलना चाहिए। माँ जी तैयार है ना? हाँ वो भी तैयार है। तुम ठीक वक्त पर आए हो। ये हुलिया कैसा रहेगा? एकदम फर्स्ट क्लास। इसमें तुम कोई बहुत ही आलिम फाजिल आदमी नजर आते हो। चले माँ जी, इसको पहचानती हैं आप? पता नहीं तुम्हें क्या सूझी, तुमने भी स्याह चोगा पहन लिया है। मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। हमने भेस नहीं बदला, बल्कि हमारा असल लिबास है ही ये। आप ये बात याद रखें कि आपके बेटे का नाम आज से अली आश्ती है। वहां जाकर आप इसे जिलानी के नाम से ना पुकारें, ये बहुत ज़रूरी है। मेरे पास कार है, आए, आज टैक्सी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये तो और भी अच्छी बात है। मगर तुम थे कहाँ? रात कहाँ गुजारी तुमने? मैं कलर से इधर चला गया था, वो बहुत परेशान रहने लगी है। वो मुझसे आंख नहीं मिला रहा था। पहले भी उसने जब अपनी बीवी की बात की तो उसका रवैया ऐसा ही था, और मुझे नहीं मालूम था कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। उसे अब तक मुझ पर एतबार नहीं आया था, मगर समझ में नहीं आ रहा था कि मैं उसकी कौन सी रग दबाऊं कि वो सच उगल दे। अब तक तो मेरा उसका निभा इसलिए हो रहा था कि जंगल से निकलने और पुलिस से बच जाने की उसे भी इतनी जरूरत थी जितनी कि मुझे थी। वो भी बहुत ही गैर मामूली जराइम में मुलव्विस था। अगरचे पुलिस उसके पीछे नहीं भागी थी और उस वक्त उनकी फहरिस्त में वो शामिल नहीं था, मगर वो उनका सामना नहीं करना चाहता था। उस पर लाजिम था कि वो मेरा साथ छोड़ देता, गुलाटी और रुस्तम के साथ किसी तरफ निकल जाता।
وہ بہت اچھا موقع تھا اور اسے یقیناً کوئی دقت پیش نہ آتی، لیکن اس نے میرا ساتھ دینا زیادہ بہتر سمجھا، حالانکہ اسے معلوم تھا کہ اس کے بارے میں میرے خیالات کیا ہیں۔ پھر بھی وہ اندھا دھند مجھ پر اعتبار کرتا چلا گیا۔ میرا خیال ہے وہ کوئی بہت بڑا ماہر نفسیات تھا، آدمی کی سرش سمجھتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ میں اس پر وار نہیں کروں گا۔ اس نے مجھے جھانسا ہی ایسا دیا تھا، حالانکہ جو واقعات اس نے بیان کیے تھے ان سے یہی معلوم ہوتا تھا کہ وہ خود ان میں ملوث رہا ہے، مگر پھر بھی وہ میرا ساتھ دے رہا تھا۔ اس صبح جب اس نے دوبارہ بیوی کی بات کی تو پھر میرے ذہن میں شبہ ابھرا کہ وہ مجھ سے کچھ چھپا رہا ہے۔ کوئی ایسی ہی بات تھی جو اس کے منہ پر نہیں آتی تھی۔ وہ میرے سامنے کرسی پر بیٹھا تھا۔ اس نے سگریٹ سلگا کر اس کا دھواں سینے میں دبا کر جان بوجھ کر کھانسنا شروع کر دیا۔ چند لمحوں تک اس کی یہی کیفیت رہی، پھر اس نے سگریٹ کو فرش پر مسل دیا اور بولا، علی آشتی، ان اسٹینڈ گنوں کا کیا کریں؟ میں یہ تھیلا ادھر ہی رکھ رہا ہوں، پستول کافی رہیں گے۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر یہاں ان کی حفاظت کون کرے گا؟ ہم اس وقت جیل ہی جا رہے ہیں نا؟ ہاں۔ تمہارا کیا خیال ہے، وہاں ان کی ضرورت پڑ سکتی ہے؟ نہیں، کوئی ایسا موقع تو نہیں ہے۔ کس کے ذریعے تم وہاں جاؤ گے؟ یہی میں سوچ رہا ہوں۔ میرا خیال ہم شریفانہ طریقے سے جیل کے سپرنٹینڈنٹ سے مل کر ان سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ کیسی بات کرتے ہو بھائی؟ سپرنٹینڈنٹ تو قتل ہو چکا ہے۔ تمہارا مطلب ہے کہ اکبر قریشی مر چکا ہے؟ ہاں، میری اطلاع یہی ہے۔ آج کے اخبار میں اس کے بارے میں کوئی نہ کوئی خبر ضرور ہوگی۔ کمال کرتے ہو تم، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے برآمدے سے گزرتے ہوئے بیرے کو آواز دی، اوے کاکا، ذرا آج کا اخبار تو ادھر لا۔ جی بہت بہتر، میں ابھی لاتا ہوں۔ جیسے ہی بیرا دروازے سے ہٹا، گلزری نے کرسی میرے قریب کھینچ لی۔ اسے کس نے مار دیا اور تمہیں کیسے پتا چلا؟ رات کوئی آدمی باہر برآمدے میں کھڑا کسی کو بتا رہا تھا، اس سے تو یہی معلوم ہوتا تھا کہ وہ قتل ہو چکا ہے۔ حیرت ہے، پھر تو وہاں جانا بیکار ہی ہے۔ ایک وہی آدمی ہمارے کام آ سکتا تھا۔ وہ بیچارہ لوگوں کی مدد کر کے بہت خوش ہوتا تھا، اور میرا خیال تھا کہ ہم اس لباس میں اسے متاثر کر سکتے ہیں۔ تو یہ محض تمہارا خیال تھا، کوئی ٹھوس تجویز تمہارے سامنے نہیں ہے؟ نہیں، اسی لیے تو میں نے یہ لباس تجویز کیا تھا۔ بالکل گھامڑ ہو تم، اول درجے کے احمق ہو، خامخواہ امید دلا دی تم نے۔ لا حول ولا قوت، ایسا بے تدبیر آدمی تو میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ میں سمجھا کہ تم بہت کاری آدمی ہوگے، پر یار میری بات تو سنو۔ او چھڈو یار، ماں جی آپ ابھی ادھر ہی رہیں، آج آسیہ سے ملاقات نہیں ہو سکے گی۔ کیوں؟ خیر تو ہے پتر، کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ یہ ہمارا یار تیر تکے سے کام لے رہا تھا۔ وہ کمرے کے دوسرے کونے میں ابھی تک پلنگ پر بیٹھی تھی، وہاں سے اٹھ کر ہمارے پاس آ گئیں۔ اور اسی وقت بیرا اخبار لے کر آ گیا۔ ہمارے لیے اس میں دو خبریں اہم تھیں، ایک تو چک کھرانے کے جلسے میں دھماکے کی خبر، اور دوسری اکبر قریشی کے بارے میں۔ انہوں نے لکھا تھا کہ اکبر قریشی کی گمشدگی کا معمہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا، اور پولیس اس راز پر سے پردہ نہیں اٹھا سکی کہ وہ آدمی کون تھا جو آدھی رات کو ان کی کوٹھی میں جا پہنچا اور جس نے اکبر قریشی کی بیوی کو بے ہوش کرنے کے بعد انہیں کوٹھی سے اغوا کر لیا۔ ان کا ڈرائیور بھی ان کی کوٹھی پر ہی رہتا ہے۔ وہ بھی کچھ نہ بتا سکا، حالانکہ وہ بھی اس وقت اپنے کوارٹر میں سو رہا تھا۔ اکبر قریشی کے بچوں کو بھی کچھ نہیں معلوم، کیونکہ وہ بھی اس وقت سو رہے تھے۔ حیرت کی بات یہ کہ پولیس کا دفتر بھی قریب بھی ہے، مگر ان میں سے بھی کسی کو اس واقعے کی خبر نہ ہو سکی۔ معلوم یہ ہوتا کہ اغوا کنندہ کوئی ایک آدمی نہیں ہے، بلکہ ان کی تعداد زیادہ ہے، اور وہ کار میں وہاں پہنچے ہوں گے۔ کمرے میں کسی قسم کے تشدد کا نشان نہیں ملتا، وہاں کی ہر شے معمول کے مطابق رکھی ہوئی تھی۔ اغوا کے وقت اکبر قریشی اپنے کمرے میں بیٹھے مطالعہ کر رہے تھے، اور انہیں کسی کے فون کا انتظار بھی تھا۔ ان کی بیوی کا یہی بیان تھا۔ کیا لکھا ہے اخبار میں؟ کوئی خاص خبر نہیں ہے ماں جی، آپ آرام کریں، فکر کی کوئی بات نہیں ہے۔ اس عرصے میں گلزری بڑے غور سے اخبار کو دیکھتا رہا۔ یار یہ تو بڑی عجیب بات ہے، تم تو کہتے تھے کہ وہ قتل ہو چکا ہے۔ مجھے کیا پتا، دو آدمی رات یہی بات کر رہے تھے، مجھے کوئی الہام تھوڑی ہوتا ہے۔ وہ پھر اخبار پڑھنے لگا۔ صفحہ میرے سامنے ہی تھا، اس میں چک کھرانا کے بارے میں اخبار نے لکھا تھا۔ پولیس ابھی تک اس واردات کے اصل ملزموں کو گرفتار نہیں کر سکی۔ صبرا اور اس کے ارد گرد کے سارے جنگل کا پولیس نے محاصرہ کر رکھا ہے، مگر وہ ابھی تک کسی پر ہاتھ نہیں ڈال سکے ہیں۔ آئی جی صاحب نے حکم دیا کہ جس طرح بھی ہو سکے پولیس اصل مجرم کو گرفتار کرے۔ اس سلسلے میں ارد گرد کے تھانوں کو بھی خبردار کر دیا گیا ہے، اور پولیس کی خاص ٹیم مقرر کی گئی ہے جو اس معاملے کی تفتیش کرے گی۔ اس ٹیم کے سربراہ قربان علی شاہ ڈی ایس پی ہوں گے۔ خدا کا شکر ہے کہ اس میں ہمارے بارے میں کوئی خبر نہیں چھپی۔ گلزری نے مجھے اخبار تھما دیا۔ وہ بڑے اطمینان سے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اس کا خیال ہوگا کہ غار میں جو کچھ بھی ہوا ہے وہ سب کچھ اخبار میں درج ہوگا، مگر پولیس نے شاید جان بوجھ کر وہ بات چھپا لی تھی۔ اس کا کوئی ذکر وہاں موجود نہیں تھا، اور یہ بڑی ہی حیرت ناک بات تھی۔ تصادم تو ان لوگوں سے وہاں ہوا تھا، مگر وہ انہیں بھی غلام جیلانی کے بھائی بندھی سمجھ رہے تھے۔ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے ایک باقاعدہ گروہ بنا لیا ہے جس نے صبراؤں کے عقبی پہاڑ پر ڈیرا جما لیا ہے، مگر انہیں یہ خبر نہیں تھی کہ وہاں تقریب کار جمع تھے اور اپنا کام وہ مکمل کر چکے تھے۔ کوئی بہت بڑا فساد وہ ملک میں ڈالنے والے تھے۔ پولیس کی بے خبری نے مجھے حیران کر دیا تھا۔
انہیں اٹھتے بیٹھتے ان دنوں صرف غلام جیلانی ہی یاد رہتا تھا۔ گلزری، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں کیسے شبہ بلکہ یقین تھا کہ اکبر قریشی تمہارے کام آ سکے گا؟ بھائی وہ کوئی سیاسی قیدی تو نہیں ہے، ہم ان سے یوں نہیں مل سکتے کہ ہم تو خود داغی آدمی ہیں، وہ ہمیں پہچان لیں گے، ٹھیک ہے نا؟ قریشی اس معاملے میں ہماری مدد کر سکتا تھا۔ ہاں یہ بات تو صحیح کہتے ہو تم، مگر ماچی تو انہیں مل سکتی ہے نا؟ مسئلہ صرف یہ کہ کوئی ہمدرد آدمی ان کو وہاں مل جائے، یا پھر ہم کسی وکیل کے ذریعے انہیں مل سکتے ہیں۔ اصل بات تو یہ کہ ہم اپنا منہ چھپائے رکھنے پر مجبور ہیں۔ کیا وہ تمہیں جانتا تھا؟ نہیں، وہ مجھے نہیں جانتا تھا، مگر مجھے اتنا معلوم ہے کہ وہ ہمارے کام آ سکتا تھا۔ میرا ایک ساتھی جیل میں ہے، اسی جیل میں، اس سے میں 2 بار مل چکا ہوں، اور صرف قریشی کی وجہ سے۔ میں کسی کا رقہ لے کر اس کے پاس گیا تھا، این اسی وقت ہوٹل کا بیرا ہمارے کمرے میں آیا۔ صاحب جی، آپ کا فون ہے نیچے۔ گلزری صاحب کا؟ ہاں، میرا نام گلزری ہے۔ کون ہے فون پر؟ پتہ نہیں جی، یہی کہا ہے کہ آپ کو بلوا دیں۔ ٹھیک ہے، میں بھی آتا ہوں، خدا ہی خیر کرے بھائی۔ یہ کہہ کر وہ بیرے کے ساتھ نیچے اتر گیا۔ میں ماں جی کے پاس جا بیٹھا۔ ماں جی، آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، دیکھے تو کتنا پریشان ہو رہی ہیں آپ۔ کیوں نہیں آنا چاہیے تھا؟ میری بیٹی اتنی بڑی مصیبت میں پھنس گئی ہے، میں کیوں نہ آتی؟ وہ تو پہلے بھی جیل کاٹ رہی تھی، وہ الگ بات تھی، اور مجھے اس کا صحیح علم نہیں تھا، مگر اب تو وہ باغ اجمل مجھے خود بتا کر گیا ہے، میں کیسے نہ آتی؟ میں اس سے مل کر جاؤں گی۔ پتہ نہیں تم کیوں ڈرتے ہو، مجھے لے چلو اس کے پاس، دیکھتی ہوں مجھے کون روکتا ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے پلنگ سے اتر کر جوتے پہن لیے اور چادر اوڑھ کر ایک نئے عزم کے ساتھ دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ پتہ نہیں تم کس بات سے ڈرتے ہو؟ وہ کیا کہہ رہا تھا گلزری؟ میں سن رہی تھی۔ کیوں منہ چھپائے پھرتے ہو تم؟ کس بات کا ڈر ہے تمہیں؟ ایسے ہی کہہ رہا تھا وہ، بھلا میں کیوں منہ چھپاؤں گا کسی سے؟ پہلے کہہ رہا تھا کہ میں تمہیں آسکا سے ملوا دوں گا، اب آئیں بائیں شائیں کر رہا ہے۔ پاگل آدمی ہے وہ، آپ فکر نہ کریں، ہم خود وہاں جا سکتے ہیں، یہ بھی کوئی بات ہے بھلا؟ میں نے اپنا سوٹ کیس ہاتھ میں پکڑ لیا، میری تمام چیزیں اور نوٹ اسی میں تھے، تھیلا میں نے الماری میں بند کر دیا تھا۔ گلزری کچھ دیر بعد واپس آیا۔ لو بھائی، کام بن گیا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ یہاں ایک آڈٹ پارٹی آئی ہوئی ہے، شیخ عبد الرحمن کی سربراہی میں۔ اچھا، پھر ان سے کیا لینا دینا ہمیں؟ سمجھنے کی کوشش کرو، وہ جیل کا آڈٹ کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ اندر چلے جائیں گے اور جس سے چاہیں گے ملاقات کر لیں گے۔ مگر ان سے ہم کیسے مل سکیں گے؟ وہ تمہارے واقف ہیں؟ میرے تو نہیں، البتہ اصغر صاحب کے واقف ہیں، یہ میرے دوست ہیں، اور اس وقت وہ جیل کے سامنے کھڑے ہیں۔ تو پھر چلو، سوچتے کیا ہو؟ شیخ صاحب کہاں ہوں گے؟ وہ بھی ان کے ساتھ ہی ہیں۔ آئے ماں جی، سمجھے کام بن گیا۔ یہ کہہ کر وہ برآمدے میں نکل گیا۔ ہم نے کمرہ بند کیا اور اس کے ساتھ نیچے اتر گئے۔ گاڑی اس کے پاس خاصی پرانی تھی، مگر پھر بھی آرام دہ تھی۔ ہم اس میں بیٹھے اور سیدھے جیل کے دروازے پر جا پہنچے۔ حلیہ ہمارا بڑا ہی نستعلیق قسم کا تھا، سر پر ہم نے سیاہ امامے باندھ رکھے تھے اور وبائیں ہماری علمی فضیلت کی گواہی دیتی تھیں۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ لوگ کوئی ادنیٰ قسم کے مجرم ہیں۔ بلا شبہ آدمی لباس سے ہی پہچانا جاتا ہے۔ ہم جیسے ہی گاڑی سے اترے، لوگوں کی بھیڑ کو کاٹتا ہوا ایک آدمی تیزی سے ہماری طرف لپکا۔ السلام علیکم حاجی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے بھائی اصغر علی، تگڑے تو ہو؟ جی آپ کی دعا ہے۔ ان سے ملیں، یہ شیخ عبد الرحمن صاحب ہیں، آڈٹ آفیسر، اور یہ ہیں حاجی گلزری صاحب۔ اس نے اپنے پیچھے کھڑے ایک ولایتی وضاقتہ کے آدمی سے گلزری کا تعارف کروایا۔ مسافے کے بعد گلزری ہماری طرف متوجہ ہوا۔ یہ ہیں ہمارے دوست علی آشتی نقشبندی صاحب، اور یہ ہیں ہمارے اصغر صاحب، یہ سینئر آڈیٹر ہیں، جیل کا آڈٹ کرنے آئے ہیں۔ آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی جناب، یہ میری والدہ ہیں۔ میں نے ان سے مسافہ کرتے ہوئے کہا، ماشاءاللہ، ہمارے اصغر صاحب آپ کی بڑی تعریفیں کرتے تھے، جیسا سنا ویسا ہی پایا۔ دراصل ہم نے جیل کا آڈٹ شروع کر رکھا ہے۔ تو پھر چلیں حاجی صاحب، ہمارے ساتھ ہی چلیں۔ وہ روکیں گے نہیں؟ نہیں جی، آپ ہمارے ساتھ ہوں گے جناب، تو ان کی کیا مجال جو آپ کو روک سکے؟ اصغر صاحب نے بڑے پرجوش لہجے میں کہا، آپ یہ گاڑی ادھر کھڑی کر دیں، سپاہی کے سامنے، یہ خیال رکھے گا۔ حاجی گلزری صاحب نے گاڑی دائیں ہاتھ کھڑی کر کے مقفل کر دی اور پھر ہم جیل کے دروازے کی طرف بڑھے۔ پتہ نہیں ان کے پاس ایسی کون سی گیدڑ سنگی تھی کہ اصغر صاحب کو جیسے ہی سپاہی نے دیکھا، اس نے ہمارے لیے گیٹ کی کھڑکی کھول دی اور ہم اندر چلے گئے۔ سنتری جی، یہ لوگ میرے ساتھ ہیں، آئیے جناب، ہم اوپر چلتے ہیں، ہمارا دفتر وہی ہے، اصغر صاحب نے کہا، اور کسی سے پوچھے گچے بغیر ہم سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جا پہنچے۔ انہیں وہاں ایک الگ کمرہ دے دیا گیا تھا۔ ہم اس کی طرف بڑھے تو جیل کا اکاؤنٹنٹ تیزی سے ہمارے قریب آ گیا۔ کیا حال ہے جناب شیخ صاحب؟ اوے نمبردار، یہ کمرہ صاف کروا دیا تھا کہ نہیں؟ جی صاحب، بالکل صاف کروا دیا تھا، کوئی اور حکم ہو تو بتائیں۔ بس ٹھیک ہے، ان کے لیے چائے لے آؤ اور کچھ کھانے کو بھی۔ چلے شیخ صاحب۔ اس نے کمرے کا دروازہ ہمارے لیے کھول دیا۔ جب ہم بیٹھ گئے تو شیخ صاحب بولے، اکرم بھٹی صاحب، کام ہم پھر شروع کریں گے، پہلے تم ان حاجی صاحب کو 2 آدمیوں سے ملوا دو،
ایک حسن علی گردیزی ہیں اور ایک آسیہ بانو ہیں، وہ لوگ قندیار سے گرفتار ہوئے ہیں، آپ کو بتایا تھا میں نے۔ یہ بات شیخ عبد الرحمن نے کہی اور میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ قیدیوں کا نام جانتا ہے، مگر جس یقین کے ساتھ وہ بات کر رہا تھا اس سے مجھے محسوس ہوا کہ معاملہ اتنا آسان نہیں جتنا میں سمجھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے صاحب، میں انہیں ابھی بلوا لیتا ہوں، میرا خیال ہے وہ پچھلی سیڑھی سے آ جائیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ ہاں، اور ان کی ملاقات بھی پچھلے کمرے میں کروا دیں، کل ان کا وکیل یہاں آئے گا، خیر وہ تو خود ہی ان سے مل سکتا ہے۔ شیخ صاحب نے کہا، میں بندوبست کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر بھٹی صاحب کمرے سے باہر نکل گئے۔ میری حیرت سہچند ہوئی جاتی تھی، وہ کام جسے میں بہت ہی مشکل سمجھ رہا تھا ایک دم اتنا آسان ہو جائے گا، اس کا میں کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ گلزری میرے قریب ہی بیٹھا تھا، ماں جی دائیں ہاتھ کی کرسی پر تھیں، وہ کچھ بول نہیں رہی تھیں، صرف ایک تسبیح تھی جس پر وہ خدا جانے کیسی کیسی دعائیں منہ ہی منہ میں پڑتی رہتی تھیں۔ گلزری نے کونی میری کرسی پر ٹکا دی اور دبی آواز میں بولا، کہو کیسی رہی؟ تم تو مجھے پاگل کر دو گے، آخر یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ یہ سارا کرشمہ اپنے شیخ صاحب کا ہے آشتی صاحب، میرا خیال اصغر صاحب نے آپ کو رقم دے دی ہوگی۔ اس نے شیخ صاحب سے پوچھا، جی ہاں، اس کی فکر نہ کریں، آپ اس سے آگے کی بات بھی سوچیں۔ آگے کی بات کا میں ذمہ نہ لے سکوں گا، کل ہم یہاں سے جا رہے ہیں، مگر آپ سے تو رات میں نے ساری بات کہہ دی تھی۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر دیکھیں نا، اتنے پیسوں میں تو یہ کام نہ ہو سکے گا۔ تو یہ رقم کی بات ہے، بتائیں کتنی رقم چاہیے آپ کو؟ کم از کم 4 لاکھ، اور اتنی ہی رقم اکاؤنٹنٹ اور 2 سپاہیوں کو دینا ہوگی۔ میں سمجھا نہیں حاجی صاحب، یہ کیا کہہ رہے ہیں شیخ صاحب؟ میں نے مداخلت کرتے ہوئے گلزری سے کہا، بات یہ آشتی صاحب، مگر کیا آپ نے ان لوگوں سے بات کر لی ہے؟ وہ پھر شیخ صاحب کی طرف متوجہ ہو گیا، وہ میں کر لوں گا، اس کی فکر نہ کریں۔ کچھ مجھے بھی تو بتائیں جناب کہ آخر یہ قصہ کیا ہے؟ میں نے مزید جھکتے ہوئے دوبارہ کہا، کیا آپ 8 لاکھ روپے کا بندوبست کر سکتے ہیں؟ گلزری نے میرے قریب ہو کر پوچھا، یہ تو کچھ بھی مشکل نہیں ہے، بس ٹھیک ہے، ہم رقم آپ کو دے دیں گے شیخ صاحب۔ کب؟ آدمی رہا ہو جائیں اس کے بعد؟ جی نہیں، رقم آپ کو پہلے دینی ہوگی۔ طریقہ کیا ہوگا؟ طریقہ وہ خود سوچ لیں گے۔ ٹھیک ہے شیخ صاحب، ہمیں منظور ہے۔ ابھی تو آپ نے صرف 6,000 ہی دیا ہے، وہ میں نے ان میں تقسیم کر دیا، آپ کی رقم کب دے دیں گے؟ میں کل یہ کام کر سکوں گا، مگر مجھے بتائیں تو صحیح کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے ان کی باتوں سے الجھتے ہوئے کہا، بات یہ علی آشتی صاحب کے۔ وہ سرگوشی کے لہجے میں بات کرنے لگا، ہم آپ کے آدمیوں کو رہا کروا دیں گے، آپ کل رقم کا بندوبست کر لیں۔ یعنی آسیہ اور آبی دونوں رہا ہو جائیں گے؟ ہاں، میں کوئی ترکی تو نہیں بول رہا۔ اس نے اور زیادہ سرگوشی میں کہا، مگر میں کیسے یقین کر لوں حاجی صاحب؟ میرے وجود میں زلزلہ سا آ گیا، جیل میں گویا سیند بھی لگ سکتی تھی، اور میں نے اکبر قریشی کو خامخواہ مار دیا تھا۔ کتنا پارسا بنتا تھا وہ، اپنے اصولوں پر قربان ہو گیا، اور ادھر اس کے چھوٹے چھوٹے کارندے بیٹھے بٹھائے لاکھوں کا دھندا کر لیتے تھے۔ کرنا کیا تھا؟ آدمی کو ادھر سے ادھر پہنچا دینا تھا اور بس۔ کیا یہ شیخ عبد الرحمن کوئی بہت بڑا بہروپیہ تو نہیں ہے؟ اس کی اصلیت یہ نہ تھی۔ میری حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، وہ بات جسے میں ناممکن سمجھ رہا تھا وہ ممکن ہو گئی تھی۔ گلزری میری اس کیفیت کو سمجھ رہا تھا، اس نے میرا ہاتھ دبا کر مجھے خاموش کرا دیا اور سگریٹ سلگا کر دھوئے کے مرغولے بنانے لگا۔ وہ دونوں آدمی سامنے رکھے رجسٹروں کی ورق گردانی کرنے لگے۔ ماں جی مسلسل تسبیح پڑھ رہی تھی۔ کیا یہ اسی تسبیح کا کرشمہ تھا کہ میرا کام بن رہا تھا؟ میں آپ کو ساری بات بتا دوں گا، فکر نہ کریں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے بریف کیس سے نکال کر ایک کیمرہ مجھے دے دیا اور بولا، آپ ان دونوں کی تصویریں اتار لیں، فاصلے سے بھی اور قریب سے بھی۔ میرا خیال ہے شیخ صاحب کہ آپ ہمیں 2-3 دن تو ضرور ہی دیں گے۔ میں نے آپ کو سارا معاملہ سمجھا دیا تھا، کل تک یہ کام ختم ہو جانا چاہیے، ورنہ ہم کبھی پھر کچھ نہیں کر سکیں گے۔ کوشش تو ہم کریں گے، بہرحال آپ 2-4 دن تک ان کا آڈٹ کرتے رہیں۔ بڑی مصیبت ہے بھائی، کچھ بھی گھپلا ہو سکتا ہے۔ خیر، میں 2 دن اور بڑھا لوں گا۔ اتنے میں نمبردار چائے لے کر آ گیا اور پیالیاں ہمارے سامنے رکھ کر وہ بسکٹ کی پلیٹ بھی چاروں طرف گھمانے لگا۔ اب تم جاؤ بھائی، کوئی ضرورت ہوئی تو میں تمہیں گھنٹی دے کر بلا لوں گا۔ نمبردار فوراً ہی باہر نکل گیا۔ حفظ ما تقدم کے لیے دروازہ ہم نے کھلا ہی رکھا تھا تاکہ کوئی ہماری باتیں نہ سن لے۔ کمرہ ایسا حصے میں بنا تھا جہاں سے ہم کھڑکی میں سے جیل کا لان اور دوسرے حصے بڑی آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ کوئی 20 منٹ بعد اکاؤنٹنٹ اکرم بھٹی صاحب واپس آ گئے اور سرگوشی میں بولے، آپ پچھلے کمرے میں چلے جائیں، مگر یاد رکھیں آپ کی آواز باہر نہیں آنی چاہیے۔ آپ اور ماجی ہی جائیں گے نا؟ ہاں، آئے ماجی۔ میں کیمرہ کندھے پر لٹکا کر ماجی کے ساتھ عقبی کمرے کی طرف بڑھا اور اس کے ساتھ رکھی کرسیاں سرکا کر میں نے دروازہ کھول دیا۔ وہ کمرہ خالی پڑا تھا۔ ہم دونوں وہاں جا کر کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ سامنے کا دروازہ بند تھا مگر اس کے اندر کی کنڈیاں کھلی ہوئی تھیں۔ کہاں ہیں وہ آ رہے ہوں گے ماں جی، اپنا دل آپ مضبوط رکھیں، آپ کی آواز اونچی نہیں ہونی چاہیے، آسیہ کو رلانے کی کوشش نہ کریں۔ میں سمجھ رہی ہوں بیٹا، میں محتاط رہوں گی،
कोई 5 मिनट बाद ही सामने का दरवाजा बेआवाज खुला और सबसे पहले मुझे उसमें आबी की सूरत नजर आई। वो बहुत मुरझाया हुआ सा दिखाई दे रहा था, जैसे वो सालों से बीमार हो। उसकी वो शोखी, ताजगी, वो खुदनुमाई सारी की सारी खत्म हो चुकी थी। उसका लिबास भी मैला हो रहा था। उसकी निगाह मुझ पर पड़ी तो उसके चेहरे पर ऐसा तहय्युर उभरा कि मैं समझा कि वो कोई अजूबा देख रहा है। शायद उसे नहीं बताया गया था कि उसे वहाँ किस लिए बुलवाया गया है। उसका रंग हल्दी हो रहा था। मुझे देखते वो तेजी से मेरी तरफ लपका। ओह यार, ये मैं क्या देख रहा हूँ? मेरी ऐसी किस्मत, तू जिलानी ही है ना? वो बाहें फैलाकर मुझसे लिपट गया। ये मैं ही हूँ पट्टे, ये क्या हाल हो गया तेरा? मैं समझा वो मुझे फिर पुलिस के हवाले कर रहे हैं। मैं बड़ी मुश्किलों से यहाँ तक आया हूँ जिलानी। मुझे आसिया ने बताया था कि तूने हमें यहाँ आते देख लिया था, पर मैं सोचता था कि ये उसका वहम है। तू भला यहाँ कैसे आ सकता था? वो बिलखने लगा। उसकी गिरफ्त मेरे जिस्म पर मजबूत से मजबूत तर होती जा रही थी, जैसे उसे अपना खोया हुआ हिस्सा दोबारा मिल गया हो। ये तू ही है ना? हाँ, ये मैं ही हूँ भाई, तू फिक्र ना कर, मैं आ क्या हूँ। कोई तेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता अभी, बेफिक्र हो जा। एन उसी वक्त दरवाजे में आसिया नमूदार हुई। वो सर से पांव तक चादर में लिपटी हुई थी और माँ जी की नज़र दरवाजे पर ही लगी थी। वो जैसे ही आई, माँ जी ने उसे आगे बढ़कर दोनों हाथों में थाम लिया। उन दोनों की चीखें निकल गईं, मगर उन्हें शायद एहसास था कि वो खड़ी कहाँ हैं। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता रोने लगी। उनके मुंह से लफ्ज़ नहीं निकलते थे। बड़ी मुश्किलों से आसिया ने सिर्फ इतनी बात की, माँ जी, ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं आपको देख रही हूँ, पर मैं जेल में हूँ। मेरी बदनसीबी मुझे फिर यहाँ ले आई। माँ जी ने उसे लाकर कुर्सी पर बिठा दिया। तू फिक्र ना कर, तेरा भाई अभी जिंदा है, मैं भी जिंदा हूँ। अब की बार हम तुझे यूं मरने नहीं देंगे। फिर वो उसके गले लग गई। मैंने आबी से कहा, मैंने सुना था तू पागल हो गया है। ड्रामा तो मैंने किया था, पर वो माने ही नहीं यार। बहुत मारा उन्होंने मुझे। जल्लादों ने जरा ख्याल नहीं किया कि मैं उनके महकमे का आदमी हूँ, उनकी नौकरी का जरिया हूँ। अगर हम ना हो तो फिर उनकी क्या जरूरत बाकी रह जाती है। उसने मेरी जेब से सिगरेट का पैकेट निकाल लिया। माचिस दे यार, खुदा इस मुसीबत में दुश्मन को भी ना फंसाए। उसका हाल बहुत पतला हो रहा था। अलबत्ता आसिया मुझे बेहतर नजर आती थी। वो माजी से लिपटी बैठी थी और दोनों दुख सुख रोने में मसरूफ थीं। मुझे मालूम है अभी, पर फिक्र ना कर, मैं तुझे जल्दी यहाँ से निकाल लूंगा। लगता है तुझे खाने को भी यहाँ कुछ नहीं मिलता। कुछ ना पूछ यार, बहुत ही बुरे हालात हैं। मैं तो मायूस हो गया था जिलानी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं सोचते, ठहर जा, मैं आसिया से तो बात कर लूँ। मैं आसिया की जानिब बढ़ा तो वो उठी और बिलखती हुई मुझसे लिपट गई। मैंने आपको बहुत दुख दिए हैं वीर जी, मेरी वजह से आपकी कोई घड़ी चैन से नहीं गुजरी। मुझे माफ़ कर दें, बहुत बदनसीब हूँ और खुशकिस्मत भी हूँ कि मुझे आप जैसा भाई मिला। ऐसा नहीं सोचते, तेरे लिए तो मेरी जान भी हाजिर है आसिया। मैंने उस रोज़ भी तुम्हें आवाज़ दी थी, मगर वो तुम्हें धकेल कर ले गए थे जब से मैं परेशान हो रहा था। पता नहीं अल्लाह ने मेरी इतनी जल्दी कैसे सुन ली। मेरा ख्याल है मैं तुम्हें कल तक यहाँ से निकाल लूँगा। फिक्र ना करो, सारा बंदोबस्त मैंने कर लिया है। वाकई? ये कैसे हो सकता है? वो तो मुझ पर बड़े संगीन इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसकी फिक्र ना करो, अभी तुम इधर ही रहो, जिंदगी की सरहद से इधर, और यही बहुत काफ़ी है। ये बेबस हो जाएंगे। अलबत्ता तुम अगर दोबारा उस रास्ते पर चली तो फिर शायद हम कुछ ना कर सके। मेरी तौबा भाईजान, अगर मैंने आपकी बात मान ली होती तो मैं इस हाल को ना पहुंचती। मुझे क्या पता था कि हालात ऐसे हो जाएंगे। मगर हुआ क्या था वहाँ? क्यों अभी तुम गिरफ्तार कैसे हो गए? पर अभी वो कोई जवाब नहीं दे पाया था कि दरवाज़ा खुला और भट्टी साहब अंदर आ गए। मेरा ख्याल है आप इनको अब जाने दें, वक्त बहुत कम है। मैंने आसिया और आबी को देखा। दोनों के रंग फक हो गए थे। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि हमारी मुलाकात इतनी मुख्तसर हो जाएगी। ठीक है भट्टी साहब, यही बहुत काफ़ी है, हम इनसे मिल तो लिए। मैंने अपनी बेबसी पर कुड़ते हुए कहा। मैं लाचार सा होकर कुर्सी से उठ गया। वो दोनों असीर भी नौश्ता दीवार को पड़ चुके थे। आसिया ने एक बार फिर माँ जी के गले में बाहें डाल दी। वो मुझे मार देंगे माँ जी, मुझ पर वो किसी के कत्ल का इल्ज़ाम देते हैं, वो मुझे छोड़ेंगे नहीं। कुछ नहीं होगा बेटी, अल्लाह पर भरोसा रखो, उसके हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। मैं तेरे लिए दुआ करूंगी, तुझे कुछ नहीं होगा। मगर उसकी आवाज़ की लर्जिश से बता रही थी कि उसे खुद अपनी बात पर एतबार नहीं था। आबी का हाल और भी अबतर हो गया। वो मेरे दोनों हाथ पकड़कर बोला, मुझे माफ़ कर देना सरदार साहब, कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर देना। वापसी के शायद सारे ही रास्ते बंद हो चुके हैं। बक नहीं होए, मायूस नहीं होते, ये गुनाह है। कल तक कुछ ना कुछ ज़रूर हो जाएगा, बेफिक्र रहे। और ये ले, कुछ रुपए रख ले, यहाँ ब्लैक में हर शय मिल जाती है। मैंने 1000 रुपए के नोट उसके हाथ में थमा दिए। वो उसने फ़ौरन ही नेफे में अड़स लिए और बोला, ये चोर की औलाद फ़ौरन ताड़ लेते हैं कि किस मुर्गे में कितना गोश्त है। बहरहाल खुदा हाफिज, तुम्हारी मेहरबानियाँ मुझे याद रहेंगी। वो बहुत आजरदा हो रहा था। इतना अफसरदा तो मैंने उसको ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था। वो मेरा जिगरी यार था, उसे भुला देना किसी भी तरह मेरे बस में नहीं था। सच कहूँ तो अब की बार मैं आबी के लिए ज़्यादा परेशान था कि वो हादसा, वो अलमिया जिसका सारा नज़ुल मुझ पर होना चाहिए था, उस पर हावी हो गया था।
وہ ہم دونوں کی وجہ سے خواہ مارا گیا تھا، ورنہ اس کا کوئی قصور نہیں تھا۔ بھٹی ذرا دیر کے لیے پیچھے ہٹا تو میں نے ان دونوں کی 4 تصویریں لے لیں، قریب کی بھی اور دور کی بھی، مگر ان کا فائدہ صرف گلزری کو معلوم تھا۔ انہیں وہاں سے بادل ناخواستہ سیڑھیوں میں اتار کر ہم پہلے کمرے میں آ گئے۔ شیخ صاحب نے اب باقاعدہ رجسٹر کھول لیے تھے اور یوں ظاہر کر رہے تھے جیسے وہ بہت زیادہ مصروف ہو گئے ہوں۔ بھٹی صاحب نے ہمیں دوسرے راستے سے گزار کر گیٹ تک پہنچایا اور ہم تینوں وہاں سے نکل کر پھر گاڑی میں جا بیٹھے۔ ایک مرحلہ، بہت ہی سنگین مرحلہ طے ہو گیا تھا اور میرا اعتماد پھر سے بحال ہونے لگا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اب کی بار میں پھر ان کو وہاں سے نکال لینے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔